یہ ساری جو ہے نا مٹی ہے، مٹی بیٹا باہر نہیں جاؤ، یہ مٹی بہت زیادہ ہے، ہم نے جو ہے نا یہ یہاں پہ ڈالے کپڑے پردے ڈالنی ہے آگے کمرے کے، اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمیں معاف کرے، اس سے پناہ دے ہمیں. السلام علیکم پیارے دوستو. دوستو آج جو ہے نا گرمی بہت زیادہ تھی، تو آج الحمدللہ موسم اچھا بن گیا یہاں پہ ہمارے پاس. یہ دیکھیں بادل بنے ہوئے ہیں، میں یہ دیکھیں جی بادل بنے ہوئے ہیں کالے، فل کالے کالے بادل ہیں ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ جو ہے نا اپنی رحمت بھیجے. یہ میری بیٹی باہر کھڑی ہوئی ہے خوش ہو کے، کہہ رہی ہیں بارش آئے گی بارش آئے گی. ہاں جی یہ آج ہم نے کپڑے دھوئے تھے لیکن وہ اندر رکھ لیے، مشین پڑی ہے ابھی باہر، یہ ابھی اندر رکھتا ہوں میں. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ موسم اچھا بنا ہوا ہے، پکڑی گوں لیکن مشین رکھوں گا. مزہ آئے گا بارش میں نہانے میں، مزہ آئے گا، مزہ آئے گا. اب ماشاء اللہ ایک کام خراب ہو گیا، یہ جو ہے نا بادل آندھی بن رہی ہے، یہ آگے بادل ہیں اور یہ جو ہے نا آندھی ہے، پیچھے آندھی بن رہی ہے، آندھی آ گئی ہے بہت تیز. آندھی آ گئی ہے، ٹینکی بھر کے رکھی ہوئی ہے ہم نے، فل ہے ٹینکی. اللہ تعالیٰ جو ہے نا اسے اپنی رحمت بنا دے، اس سے پناہ دے ہمیں. بہت زیادہ مٹی اڑی ہوئی ہے، یہ ساری جو ہے نا مٹی ہے مٹی. بیٹا باہر نہیں جاؤ، یہ مٹی بہت زیادہ ہے، ہم نے جو ہے نا یہ یہاں پہ ڈالے کپڑے پردے ڈالنی ہے آگے کمرے کے، اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہمیں معاف کرے، اس سے پناہ دے ہمیں. دوستو یہ بارش آ گئی ہے، یہ بارش آ رہی ہے، دیکھیں یہ اندر بیٹھا ہوا ہوں کمرے میں، تو یہاں بھی بارش آ رہی ہے اندر، اسی سائڈ پہ ہوا چل رہی ہے نا اسی وجہ سے. یہ دیکھیں یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ بارش آ رہی ہے بہت زور سے، اتنی زور سے بھی نہیں ہے، ہلکی ہے ابھی. یہ موبائل میں نے اندر لیا ہوا ہے کیونکہ پانی پہلے بھی چلا گیا تو موبائل میں، آپ ایسا نہیں کرنا ہم نے. تو یہ جو ہے نا بارش الحمدللہ آ رہی ہے اچھی خاصی، میں نہا رہا ہوں یہاں پہ، دیکھو الحمدللہ بہت گرمی تھی کل سے، بہت گرمی تھی، اب شکر ہے اللہ کا بارش تو آئی الحمدللہ. یہ ساری مٹی مٹی کپڑے ہوئے پڑے ہیں، ابھی آندھی آئی تھی اب آئی ہے بارش، تو کیسا لگا آپ کو؟
ہوا بہت تیز چل رہی ہے یہاں پہ، ماشاء اللہ وی آئی پی موسم بنا ہوا ہے، اب ٹھنڈ لگ رہی ہے۔ تو دوستو یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریں، کمنٹ میں ضرور بتائیں، تصویر کھینچ لو۔